बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मौरखा 23 अक्टूबर 2020 बरोज़ जुम्मा बाद नमाज जुम्मा यहाँ पर MSO इस्लामाबाद की जानिब से एक रैली का इनेकाद किया गया था। तो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है MSO के रहनुमा शहजाद अब्बासी साहब। उनसे हम जानना चाहेंगे कि वो यहाँ पर आने का मकसद बताएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुस्लिम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान ने न सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि पूरे मुल्क में मुख्तलिफ़ शहरों में आज डॉक्टर आदिल ख़ान शहीद रहमतुल्लाह अलैह, जिनको चंद दिन पहले कराची में दिन दहाड़े कराची की सड़कों पर शहीद किया गया और अभी तक कितने दिन बल्कि कई हफ़्ते हो चुके हैं और अभी तक प्रॉपर FIR दर्ज नहीं हुई, अभी तक उनके कातिल गिरफ़्तार नहीं हुए हैं। और आज उनकी कातिलों की अदम गिरफ़्तारी के लिए इसलिए कि हमारे सीने हमारे दिल ज़ख्मी हैं। वो कोई मामूली शख्सियत नहीं थे, ना सिर्फ वो पाकिस्तानी कौम का बल्कि पूरी उम्मत का सरमाया थे। वो एक अजीम शख्सियत थे जिनकी सारी ज़िंदगी दरस व तदरीस में गुज़री, दरसगाहों में गुज़री और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे उन्होंने पाकिस्तान का और इस्लाम का, मुसलमानों का नाम रोशन किया है। और इन खिदमात के एतराफ़ में उनको मुतअद्दिद कौमी और इंटरनेशनल एवार्ड दिए गए। जब उन जैसी शख्सियत को सिर्फ उन्होंने नामूस सहाबा के क़ानून की बात की थी, उन्होंने मुल्क में फ़िरकावारियत के ख़ात्मे की बात की थी, उन्होंने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन के हवाले से उनके नामूस की जो है ना वो कानून साजी की बात की थी। सिर्फ उनका कसूर ये था, उन्होंने ये बात की थी कि जो बिल पंजाब असम्बली में पास किया गया है तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल, उसकी बिल्कुल हम हमायत करते हैं। और ना सिर्फ वो बिल इस्लाम पंजाब असम्बली से और पंजाब के गवर्नर बल्कि तीनों बाकी जो सूबाई असम्बलियों से उनसे भी वो बिल पास होना चाहिए, वो कौमी असम्बली से पास होना चाहिए और फिर वो मुल्क में वो कानून साजी होनी चाहिए। बस इतनी बात उन्होंने की थी और इसकी पादाश में मुल्क जो है ना वो उनको गोलियां मार दी गई, गोलियों का निशाना बन गए। अब हुकूमत पाकिस्तान की बिलउमूम और बिलखुसूस गवर्नमेंट जो है ना सिंध है, उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो कातिलों को गिरफ़्तार करे और कैफ़िर किरदार तक पहुँचाए। अगर इस तरह सड़कों पे इतनी अजीम शख्सियात का, कौमी शख्सियात का खून बहाया जाएगा तो फिर मुल्क में कैसे अमन कायम हो सकता है। जो भी कानून की बात करता है, आइन की बालादस्ती की बात करता है, अगर उसको इस तरह जो है ना वो सड़कों पर गोलियाँ मार दी जाएंगी तो फिर याद रखें कि मुल्क में बगावत फैलेगी, मुल्क में जो है ना वो बदअमनी फैलेगी, मुल्क में फिर कवारियत फैलेगी। इसलिए हम ये मुतालबा करते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से भी और गवर्नमेंट सिंध से भी कि वो जो इस सुस्ती का मुजाहरा कर रही है, जो इतने बड़े जो है ना वो शख्सियत के कातिलों को अभी तक गिरफ़्तार नहीं किया, वो फिलफौर इनके कातिलों को गिरफ़्तार करे। और ताकि इसलिए कि पाकिस्तान की जो 98% सुन्नी आबादी है, उनके दिल ज़ख्मी हैं, उनके सीने ज़ख्मी हैं। अगर वो आपकी तरफ देख रहे हैं, जिस दिन वो आपके कानून से और आपकी अदालतों से और इंसाफ के इन इदारों से अगर वो मायूस हो जाएंगे तो फिर जो है ना वो मुल्क में बगावत फैलेगी। इसलिए हम नहीं चाहते कि ये जो मुल्क इस्लाम के नाम पर बना है, ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पे बना है, इसमें किसी किस्म की जो है ना वो बदअमनी फैले। ये मुल्क हमारा है, हमारे जो है ना वो बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ दे के इस मुल्क को हासिल किया था। हम चाहते हैं ये मुल्क मुस्तहकम हो, इसके इदारे मुस्तहकम हो और हर एतबार से ये मुल्क मुस्तहकम हो और ये उम्मत मुसलमा का जो है ना वो लीडरशिप का किरदार अदा करे। इसलिए मुस्लिम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के ज़िम्मेदार होने की हैसियत से मैं प्रेस क्लब इस्लामाबाद पे खड़े होकर आप जो है ना हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि खुदारा होश के नाखुन लें और इस मामले को आप मामूली ना समझे। इस साने को, ये कौमी साना है, वो कौमी शख्सियत थी। ज़िम्मेदारी बनती है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कि फिलफौर उनके कातिलों को गिरफ़्तार करके कैफ़िर किरदार तक पहुँचाया जाए। और यही हमारा आज का मुतालबा था। अगर उनके कातिलों को गिरफ़्तार ना किया गया और कैफ़िर किरदार तक ना पहुँचाया गया तो फिर हम कोई और जो है ना वो इक़दाम करने पे मजबूर होंगे। हम दीगर जो है ना वो स्टूडेंट तंजीमों को, नौजवानों को हम साथ मिलाकर भरपूर फिर एहतजाज करेंगे। हम चाहते हैं कि इसकी नौबत ना आए और हम समझते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास करेगी। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ इजाज़त चाहूँगा कि अल्लाह पाक इस मुल्क को कायम व दायम रखे और जितने भी हमारे
چاہے وہ قومی سطح کے مذہبی اور سیاسی رہنما ہیں، اللہ پاک ان کی بھی حفاظت فرمائے، اس ملک کے اداروں کو استحکام نصیب فرمائے۔ اور ایک ساتھ ساتھ میں یہ بھی مطالبہ کروں گا کہ جتنے بھی قومی سطح کے مذہبی لیڈر ہیں، چاہے مفتی منیب الرحمان ہوں، قاری حنیف جلندری ہوں، چاہے جو ہے نا وہ اہل حدیث مکتب فکر کی جو ہے نا وہ قیادت ساجد میر ہوں، یا جو بھی جتنے بھی قومی سطح کی شخصیات ہیں، ان کو فل پروف سیکیورٹی ملنی چاہیے۔ یہ ان کا آئینی اور قانونی حق ہے، یہ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اگر ریاست اپنی ذمہ داری نہیں نبھائے گی تو پھر اسی طریقے سے جو ہے نا وہ سڑکوں پہ لاشیں گرتے رہیں گے۔ اس لیے ان کو فل پروف سیکیورٹی مہیا کی جائے۔ جزاکم اللہ۔ ابھی تک ایف آئی آر نہیں ہوئی، آپ کیا سمجھتے ہیں کون لوگ ملوث ہیں اور کیا وجوہات ہے کہ ایف آئی آر ابھی تک نہیں؟ دیکھیں، یہ تو جو پی ٹی آئی گورنمنٹ ہے، ان کے وزیر کا اسمبلی کے فلور پہ یہ بیان ہے کہ جس جو ہے نا وہ قاتل کے جو ہے نا جس شہید کے یا جس مقتول کے قاتل نہ پکڑے جائیں اس کی قاتل حکومت ہوتی ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر آج تک ڈاکٹر عادل خان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے قاتل گرفتار نہیں ہوئے، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، تو پھر گورنمنٹ سندھ بھی ان کی قاتل ہے، پھر حکومت پاکستان بھی ان کی قاتل ہے۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ آپ کے وزیر موصوف کے جو ہے نا وہ بیانات ہیں۔ اس لیے حکومت کو اس معاملے میں سنجیدگی لینی چاہیے، ایف آئی آر بھی درج کرنی چاہیے اور قاتلوں کو فی الفور گرفتار بھی کیا جانا چاہیے۔ اچھا مولانا صاحب، یہ اس کی شہادت پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ یہ پڑوسی ملک بھارت کی سازش ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا اتنی معمولی بات ہے کہ پڑوسی ملک کی سازش قرار دے کر؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے پرائم منسٹر آف پاکستان کا انتہائی غیر ذمہ دارانہ بیان ہے۔ ان کو چاہیے تھا کہ وہ جو قوم کے دل زخمی تھے، ان کے جو ہے نا وہ ان کے زخموں پہ مرہم رکھنے کے بجائے انہوں نے یہ بیان داغ دیا کہ یہ جو ہے نا وہ فرقہ واریت جو ہے نا وہ پڑوسی ملک پھیلا رہے ہیں۔ بھئی آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر آپ کو پہلے سے پتہ تھا تو پھر آپ نے ان شخصیات کو سیکیورٹی فراہم کیوں نہ کی؟ کہاں تھے ادارے؟ پھر تو یہ سیکیورٹی اداروں کی جو ہے نا وہ کارکردگی کے اوپر سوالیہ نشان۔ اگر پرائم منسٹر اس طرح کا غیر ذمہ دارانہ بیان دیں گے، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پڑوسی ملک ہوں یا ملک کے داخلی وہ انتشاری لوگ ہوں جنہوں نے ملک کی بدامنی کو داؤ پہ لگایا اور فرقہ واریت پھیلانے کی کوشش کی۔ اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر صحابہ کرام کو جو ہے نا وہ گالیاں دی گئی، یہ وہی طبقہ، ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے اور تفتیش کا دائرہ کار پھیلا کر فی الفور جو ہے نا وہ ان قاتلوں کو وہ کر کے جو ہے نا انویسٹیگیٹ کر کے ان کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے۔ ہمارے ساتھ موجود ایم ایس او سندھ کے ناظم محترم جناب فیضان صاحب، تو یہ سندھ کے جو یہ واقعہ جو پیش آیا سندھ کے اندر، اس کے حوالے سے یہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ ابھی تک وہاں پر ایف آئی آر کیوں درج نہ ہو سکی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی طرف سے یہ بتانا چاہوں کہ آج پورے پاکستان میں مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی طرف سے ڈاکٹر عادل خان صاحب شہید رحمہ اللہ کے قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف احتجاجی مظاہرے اور ریلیاں کی گئی، جس میں سندھ کے اندر بھی مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن سکھر، مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن نوشیرو فیروز کے زیر اہتمام یہ ریلیاں نکالی گئیں۔ اور اس کے علاوہ انشاءاللہ 5 نومبر کو پاکستان کے اہم شہر کراچی کے اندر تعزیتی ریفرنس کا انشاءاللہ انعقاد کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر عادل خان شہید رحمہ اللہ کے حوالے سے کہ وہ جس تحریک کو لے کر کھڑے ہوئے تھے، اس کے پس منظر کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو کراچی کی شاہراہوں پر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی سرعام گستاخیاں کی گئی، جن گستاخیوں کے بعد ڈاکٹر عادل خان صاحب شہید وہ عظیم شخصیت تھے جنہوں نے تمام مسالک کو اس کے لیے کھڑا کیا، دفاع ناموس صحابہ کی آواز بلند کی۔ تو ان کی اس آواز کو اس راستے سے ہٹانے کے لیے دشمنوں نے وار کیا، اور وہ دشمن کون ہیں یہ سب جانتا ہے۔ اور ہمارے جو حکمران ہیں اس وقت کے، وہ حکومت سندھ ہو یا حکومت پاکستان ہو، وفاقی حکومت ہو، وہ ایک دوسرے پر الزامات داغ رہے ہیں اور یہ مضحکہ خیز جو ہے الزامات دائر کر رہے ہیں۔ ہماری سندھ حکومت جو ہے، سندھ حکومت سے میں گزارش کروں گا، آپ اگر حکومت کے خلاف اپنے جلسوں سے فارغ ہو گئے ہیں تو ڈاکٹر عادل خان صاحب شہید، جو کہ ایک انقلابی شخصیت اور ایک کتابی شخصیت تھے، جو درس و تدریس سے منسلک تھے، ان کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ آپ کہہ رہے ہیں جو قاتل ہیں سب کو معلوم تھا، تو اس سے آپ کا کیا اشارہ ہے؟ کن لوگوں کی طرف اشارہ ہے کہ جو آپ کو معلوم ہے؟ میرا اشارہ اسی طرف ہے کہ جو آج سے پہلے علماء اکرام کے قاتل رہے ہیں،
یہ وہی قاتل ہیں جنہوں نے کراچی کی سڑکوں پر مفتی نظام الدین شامزئی رحمہ اللہ کو، مولانا یوسف لدھیانوی شہید رحمہ اللہ کو اور دیگر کراچی کے بڑے بڑے اکابر علماء کرام پر حملے کیے، اور اس کے علاوہ حال ہی میں ایک کتابی شخصیت حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب پر حملہ کیا گیا۔ تو یہ قاتل اور جو یہ حملہ آور ہیں یہ حکومت کو معلوم ہے، اور ان حکومت سے میں گزارش کروں گا کہ ان حملہ آوروں کو فوراً گرفتار کیا جائے۔ پریس کلب اسلام آباد کے سامنے مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے تحت یہاں پر ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ حالیہ دنوں کراچی کے اندر جو اندوناک واقعہ پیش آیا جس کے تحت مفتی ڈاکٹر عادل خان شہید رحمۃ اللہ علیہ کو بے دردی سے شہید کیا گیا تھا، آج ان کے قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف یہاں پر مسلم اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن نے یہاں پر احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔ تو اسی کے ساتھ یونس راجہ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔